اسدالدین اویسی جسے لوک سبھا کا رکن منتخب کیا گیا ہے، خدا کے نام سے حلف اٹھاتا ہوں کہ میں بھارت کے آئین پر جو قانون کے بموجب طے پایا ہے اعتقاد رکھوں گا، اس کا وفادار رہوں گا۔ میں بھارت کے اقتدار اعلیٰ اور سالمیت کو برقرار رکھوں گا، اور جس عہدے کو میں سنبھالنے والا ہوں اس کے فرائض وہ وفاداری سے انجام دوں گا۔ جائے بھیم، جائے میم، تکبیر، اللہ اکبر، جائے ہند۔ ڈاکٹر جی رنجیت ریڈی جی،